बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आसमा शिराजी। प्रोग्राम है फैसला आपका। हर दिन हर रोज़ पाकिस्तान की सियासत और सियासी टेम्परेचर जो है उसमें इजाफा होता चला जा रहा है। गर्मा गर्मी बढ़ रही है। कल रात यानी 5 अक्टूबर 2:23 पर एक FIR जो है वो दर्ज की गई है, एक मुकदमा दर्ज किया गया है शादरा में, जिसमें कि शहरी बदर रशीद साहब ने ये फरमाया है, ये लिखा है, दरख्वास्त दी है कि सज़ा याफ्ता नवाज शरीफ इलाज करने की बजाय लंदन में एक सोची समझी मुजरिमाना साजिश के तहत पाकिस्तान और उसके मुख्तदर इदारों को बदनाम करने की गर्ज से नफरत और इश्तियाल अंगेज तकारीर कर रहे हैं। ये मतन है जो कि हम आपको सुना रहे हैं, जिसपे कि साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ, उनके 40 साथियों यानी जो नून लीगी रहनुमा हैं और वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर, उनके ऊपर भी मुकदमा जो है वो दर्ज कर लिया गया है। इसमें यह भी कहा गया है कि मुजरिम नवाज शरीफ ने 20 सितंबर और 1 अक्टूबर के खिताबात जो हैं दुश्मन मुल्क भारत की बयान करदा पॉलिसी की तायद में किए ताकि पाकिस्तान का नाम FATF के आइंदा इजलास के ग्रे लिस्ट में ही रहे। और यह भी कहा कि आलमी बरादरी में साबिक वजीर आजम का मकसद पाकिस्तान को तनहा करना, रोग स्टेट करार देना है। यह भी कहा कि ये तमाम जो बातें हैं, एक सजा याफ्ता मुजरिम नवाज शरीफ का मकसद मीडिया पर बराह रास्त पाकिस्तान के मुख्तदर इदारों के खिलाफ नफरत, इश्तियाल अंगेज तकारीर करना और अवाम बिलखुसूस अपने पार्टी अरकान को इदारों के खिलाफ बगावत पर उकसाना है। उन्होंने कहा लंदन में बैठ के मीडिया के जरिए अवाम को खुलेआम बगावत की तरगीब दी जा रही है और अवाम एक मुंतखब जमहूरी हुकूमत के खिलाफ ताकि ऐलान बगावत करें और मुल्क में आग और खून का खेल जो है वो खेला जा सके। नवाज शरीफ की तकारीर का मकसद भारतीय अफवाज का कश्मीर पर कब्जे की कार्रवाइयों, मजलूम कश्मीरियों पर ढाए जाने वाले मुजालिम से तवज्जो हटाना, इससे बिलवास्ता तौर पर पाकिस्तान के साथ दुश्मनी करते हुए अपने दोस्त भारतीय वजीर आजम नरेंद्र मोदी को फायदा पहुंचाना है ताकि आलमी बरादरी में पाकिस्तान और रियासती इदारों को बदनाम किया जा सके। ये तमाम जो ये भी कहा उन्होंने कि अपनी जमानत का नाजायज फायदा उठाते हुए मीडिया के जरिए अवाम को और हुकूमत के खिलाफ बगावत पर उन्होंने उकसाया है। और ये केसेस जो हैं उसके नतीजे में तकरीबन 11 दफात हैं जो कि ताज़ीरात पाकिस्तान और पीका के तहत लगाई गई हैं, जिसमें कि बगावत भी है, साजिश भी है और बहुत सारे और मुकदमात हैं जो कि इसके तहत दायर किए गए। याद रहे कि गुज़िश्ता कुछ हफ्ते पहले, गुज़िश्ता हफ्ते वज़ीर आज़म ने एक इंटरव्यू दिया था और उसमें उन्होंने कुछ बातें कही थी, अहम बातें। वो क्या कही थी आपकी याद दहानी के लिए वो भी सुनवा देते हैं। आज बहुत सख्त रद्द-ए-अमल शाहिद खान अब्बासी साहब ने भी दिया है और उन्होंने क्या कहा, जरा वो भी सुन लीजिए। एक पर्चा दर्ज किया गया, ये एक और बदनुमा दाव का इजाफा है। ये बगावत जो है ये पिंडी कॉन्स्पिरेसी से भी कई गुना बड़ी है। पहले जो पाकिस्तान में बगावत के इल्जाम लोगों पर लगाए गए, उन सब में इसका मुनफरिद मकाम है। वजीर आजम, वफाकी वज़रा, लेफ्टिनेंट जनरल जो पाकिस्तान चलाया करते थे, आज सारे बगावत के मुर्तकिब हो गए। तो मेरी गुजारिश इन वफाकी वज़रा से है कि अगर तुम में हिम्मत है तो बदर रशीद का सहारा ना लो, तो आओ अपना नाम पर्चे में दर्ज कराओ, कुछ ना रह जाए। तो कहते जी ये बगावत कर रहा है। इमरान खान खुद लिखता कि बगावत हो रही है, उस्मान बुज़दार लिखता कि बगावत हो रही है, बदर रशीद की आपको जरूरत ना पड़ती। मुस्लिम लीग नून हाजिर है, नाम आपने लिखे, हिम्मत है तो लगाओ सब गौत कड़ी और मुकदमा अवाम के सामने चलाओ, वरना मुकदमा कल तुम्हारा चलेगा, तुम्हारी गद्दारी पे चलेगा। सियासत में गद्दारी ले आए हैं, आज तो मामला शुरू नहीं हुआ, तुमने तो आखिरी हरबा भी इस्तेमाल कर लिया। दरख्वास्त है इस हुकूमत से कि जरा बदर रशीद का चेहरा तो पाकिस्तान के अवाम को करवाएं। क्या होगा, अब गिरफ्तारियां होंगी या नहीं होंगी? इसमें मरीम नवाज साहिबा और जो दीगर लोग हैं उनकी भी गिरफ्तारियां हो सकती हैं, नहीं हो सकती। आज कुछ नई इंक्वायरियां भी नैब ने खोली हैं, जिसमें कि बहुत सारे पीपल्स पार्टी के PMLN के और उसके साथ साथ मौलाना फजलुर रहमान के खिलाफ भी इंक्वायरियां खुली हैं। देखना ये कि आगे क्या होगा। पहला जलसा भी अब अनाउंस कर दिया गया 16 अक्टूबर को PDM का गुजरांवाला में और 18 अक्टूबर को कारसाज जो सानेहा था उसकी याद में कराची में होगा। अब जो हम इसी पे आज बात भी करेंगे, हमारे साथ जनाब सदाकत अली अब्बासी साहब हैं जो कि MNA हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, इस्लामाबाद से। बहुत बहुत शुक्रिया, हमारे साथ मौजूद होंगे जनाब मोहम्मद जुबैर साहब जो कि आज ही अपॉइंट किए गए हैं तर्जुमान मोहम्मद मियां नवाज शरीफ साहब के और मरियम नवाज के। बहुत बहुत शुक्रिया जुबैर साहब और मुबारक भी हो आपको। और उसके साथ साथ मोहतरमा नफीसा शाह साहिबा सेक्रेटरी इत्तलात हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की रुकन कौमी असम्बली हैं सिंध से, वो भी हमें ज्वाइन कर रही हैं। बहुत शुक्रिया। क्विकली मैं शाइख उस्मानी साहब, पाकिस्तान के साबिक चीफ जस्टिस और एक बहुत बड़ा नाम है, उनको भी हम जरा पूछ रहे जस्टिस साहब को। अस्सलाम वालेकुम जज साहब।
हम कैसी हैं आप? बिल्कुल ठीक जी, बिल्कुल जज साहब, 2-3 सवाल हैं बड़े अहम, क्विकली, आपका ज़्यादा वक्त नहीं लूँगी। ये पूछना चाह रही थी मैं कि ये जो आपने दफ़ात 11 दफ़ात पढ़ी और देखी होंगी, ताज़ीरात पाकिस्तान की भी हैं और ये पीका की भी हैं, इसके तहत क्या गिरफ्तारियाँ फौरी तौर पे हो सकती हैं और इसका प्रोसेस क्या होता है सर? देखिए, FIR तो एक ऐसी चीज़ है जो एक दफ़ा आप काट दें, जो कि मेरे ख्याल में जो चीज़ें आपने बयान की हैं उसको देख करके तो मैं ये समझता था कि FIR तो काटनी चाहिए ही नहीं थी उनको, जहां भी उन्होंने काटने की कोशिश की। लेकिन यकीनी बात यह है कि ये किसी के मकसद से की जा रही है, किसी के कहने से की जा रही है, और ये तकरीबन जो बातें आपने बयान की वो तो वही हैं जो कि इनके वज़रा आमतौर से PTI की वज़रा जो हैं TV पे आमतौर से बयान करते हैं, चौहान साहब और दूसरे लोग जो बात करते हैं। तो लगता है ऐसे ये है कि एक इन्होंने सेकंड फ्रंट खोला है उनके खिलाफ। एक तो सियासी फ्रंट था जो वो टीवी पर आता है, प्रेस कॉन्फ्रेंसेस में होता है। एक उन्होंने लीगल फ्रंट भी खोल दिया जिस पे कि उनको अब नोटिस जाएंगी तो वो फिर वारंट्स इश्यू होंगे। जैसा क्या कता कलामी माफ कीजिएगा, ये जो इस तरह के मुकदमात होते हैं खास करके गद्दारी या बगावत के, इसमें क्या दूसरी पार्टी को सुना नहीं जाता? और फिर जो 505 इसके अंदर लिखा गया है, इसके अंदर तो उन्होंने कहा है कि जो पार्टी लीडर्स थे उनको उकसाया है आपने, तो क्या पार्टी लीडर्स को उकसाने के ऊपर भी उनके खिलाफ जो कि उकसाए गए हैं उनके खिलाफ भी मुकदमा हो सकता है? नहीं, देखिए बात यह है कि जितनी आपने चीजें बयान की हैं ये बहुत ही कमजोर है, और मैं तो आपसे पहले कह देता कि FIR को तो काटना ही नहीं चाहिए था। अगर किसी ने काट दी है, गलत काटी है, होना ही नहीं चाहिए था। लेकिन एक दफा FIR कट जाए, हमारे अंग्रेजों ने जो निजाम छोड़ के गए हैं वो आपको मालूम है, अडवाणी साहब के खिलाफ, इंडिया का अडवाणी जो था उसके खिलाफ एक FIR कराची में कटी प्री पार्टीशन डेज में। जब वो यहाँ आए थे अडवाणी साहब तो FIR अभी भी मौजूद थी। तो ये चीज एक दफा FIR कट जाए तो फिर तो वो जब तक कि लॉजिकल कंक्लूजन उसका ना हो जाए वो खत्म नहीं होगा। अच्छा जैसा तो ये वजीर आजम आजाद कश्मीर के खिलाफ पाकिस्तान के कानून के तहत FIR कट सकती है? अब वो जो करेंगे मेरे ख्याल में वो आजाद कश्मीर के लॉ के तहत करेंगे, वहां पे वो फाइल करेंगे, यहाँ पे तो नहीं करेंगे। एग्जैक्टली मुझे डिटेल से पता नहीं, लेकिन आजाद कश्मीर पाकिस्तान का हिस्सा तो नहीं है कॉन्स्टिट्यूशन के लिहाज से, तो पाकिस्तान में तो वहाँ के लिए नहीं कर सकती FIR। ये अलग बात है कि उनको अगर वो नॉमिनेट करें कि वो गद्दारी की उन्होंने पाकिस्तान के खिलाफ है तो उस लिहाज से तो शायद बन जाता है केस। लेकिन बासूरत ये गलत FIR है, ये एक सियासी चीज है तमाम, और इसका जो अंजाम होगा वो कोर्ट ने यकीनन इसको बर्खास्त कर देगी। बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। आज ही इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जो है वो फैसला दिया है, खारिज की है दरखास्त जो कि तकरीरों पे पाबंदी के हवाले से थी। नफीसा सीधी आपके पास आती हूँ, आप बताइएगा कि ये जो वजीर आजम आज़ाद कश्मीर के ऊपर मुकदमा है, क्या ये हिंदुस्तान को मौका नहीं देगा कि वो पाकिस्तान के ऊपर तनकीद करे गद्दारी का? और आपका वैसे क्या कहना है गद्दारी के मुकदमात के हवाले से? देखिए, अगर ये इसमें इन्होंने पीका यूज किया है, कौन सा इन्होंने पीका भी और PPC भी। ओके जी, मुझे नहीं पता आप किस पस मंजर में उन्होंने ये यूज किया है। इस वक्त आपके पास GB में इलेक्शंस होने जा रहे हैं और एक बैनुल-अक़वामी इशू है और पाकिस्तान का उसमें मखसूस बयानिया है जिसके ऊपर हम इंटरनेशनली भी बार बार हम यही कह रहे हैं कि हमारी फॉरेन पॉलिसी जो है वो इतनी कमजोर पड़ गई है कि हमारा प्रिंसिपल पर बयानिया प्रिंसिपल्स पर है, इंसानी हुकूक पर है, एक तारीखी जो राइट है कश्मीरियों का अपनी राय के ऊपर, वो हर उसूल पर हमारा जो मौक़िफ़ है वो सही है। लेकिन उसके बावजूद इस किस्म के अगर हरबे हो रहे हैं तो वो डेफिनेटली उस कॉज को नुकसान पहुंचाएगा। और इस वक्त जो एक अजीब किस्म का माहौल बनाया हुआ है कि जब हम मुल्क की बात करते हैं, वफाक की करते हैं, आइन की करते हैं और कट्टरपंथियों की बात करते हैं, तो एक बार फिर एक मुहिबुल वतनी के हवाले से हमारे मौक़िफ़ को चैलेंज किया जा रहा है। ये सारी चीजें काबिल मज़म्मत है, ये जमहूरियत के रूह के खिलाफ है। और वो हमारा जो नैरेटिव है कि ये हुकूमत सिलेक्टेड है, हाइब्रिड है, और इसमें ये सारी बाकियात हैं, जनरल मुशर्रफ की बाकियात हो, जनरल ज़ियाउल हक की बाकियात हो या जनरल अयूब की बाकियात हो, ये सारा मजमुआ है।
اور اس ساری چیز کو, جمہوریت کو, پاکستان کی اکائی کو, پاکستان کے وفاق کو اس قسم کے جو حربے استعمال کریں اس کو نقصان ہوگا. اچھا زبیر صاحب, آپ نے ظاہر ہے کہ ایک لیگل اوپینین بھی سنا ہے. نفیسہ پر بھی کئی محب الوطنی کے اٹیکس ہو رہے ہیں کہ میڈیا بھی غداری کر رہی ہے, اپوزیشن بھی غداری کر رہی ہے, تو یہ ساری چیزیں صرف ان کو ایک ہتھیار, ایک نیب کا ہتھیار اور اب ایک غداری کا ہتھیار. لیکن سب اچھا بالکل زبیر صاحب, آپ کیا کہیں گے, کیونکہ آپ کی جماعت کے تقریباً میں خیال آپ کا نام بھی اس میں ہے, 3 سابق جرنیلوں کا نام ہے اس کے اندر, وزیر اعظم آزاد کشمیر کا نام ہے اس کے اندر, تو یہ آپ کو نہیں لگتا کہ یہ کچھ اور ہے جو کہ ہو رہا ہے؟ رد عمل اس پہ کیا ہے؟ چیلنج آپ کر رہے ہیں, اس کو نہیں کر رہے, اور آپ کو لگ کیا رہا ہے گرفتاریاں کس کس کی ہوں گی؟ ایک تو 2-3 چیزیں ہیں. ایک تو ظاہر سی بات ہے یہ بہت ہی اس کو جس طرح سے بھی دیکھیں اس سے زیادہ خراب چیز نہیں ہو سکتی تھی, لیکن اس میں جو چیز سامنے ابھر کے آتی ہے کہ غداری کا مقدمہ آپ کر رہے ہیں, آپ نے کہا جس طرح 3 فارمر 3 اسٹار جنرلز ابھی اس میں شامل ہیں, فارمر پرائم منسٹر بھی شامل ہیں, گورنرز, منسٹرز, پتہ نہیں کون کون شامل ہیں, میں خود بھی اس میں شامل ہوں. اور یہ تحفہ جو ہے آپ غداری کا کہ یہاں ہمارے ماتھے پر انہوں نے پی ٹی آئی نے چپکا دی ہے. پچھلے مہینے اگست کے مہینے میں جب نیب میں پیشی تھی مریم نواز کی, تو اس وقت جو مقدمہ تھا جو ابھی بھی ہے وہ دہشت گردی کا ہے میرے خلاف بھی. ابھی اگر آپ مجھے کہیں بھی انٹروڈیوس کریں, دنیا کے کسی فورم میں بھی انٹروڈیوس کریں کہ یہ غدار بھی ہیں اور دہشت گرد بھی ہیں, تو میرا خیال سابق گورنر بھی ہیں, میری نہیں پڑھائی سابق گورنر, بٹ گورنر چھوڑ دے, ایز اے پرسن اگر آپ کہیں بھی کہیں گے تو اس میں میرا خیال ہے سب سے زیادہ بدنامی ہوگی عمران خان کی. اور پیپل ول ایگری کہ یہ ایک فیسسٹ آدمی ہے جس کا مائنڈ سیٹ فیسزم پر بیس کرتا ہے, اور یہ ہی ہیز کمپلیٹلی لاسٹ اٹ, جس کو کہتے ہیں نا کمپلیٹلی لاسٹ اٹ, کہ اتنا زیادہ گھبرا گئے ہیں کہ جس کے اوپر وہ اب وہ ریاکشن میں غداری کے مقدمے بھی بن رہے ہیں. اور آسما اگر آپ ہمارے ہسٹوریکل کانٹیکسٹ میں دیکھیں پاکستان کے, تو ہمارے 40 سال 45 سال بھرپور تھے یہ غداری کے سرٹیفکیٹس کے حوالے سے. فاطمہ جناح سے لے کے ہم نے کسی کو بھی نہیں بخشا تھا, ہر ایک کو ہم نے غدار کہہ دیا تھا. فیض احمد فیض کو غدار کہہ دیا تھا, مطلب ان کو لینن ایوارڈ مل رہا ہے رشیا میں تو ہم نے کہا کہ غدار ہے. ایوارڈ مل رہا تو ہم نے کہا یہ غدار ہے. جی تو غداری کے تو ہم نے پھر ہمارے کنٹری میں ایک میچورٹی آ گئی تھی, اور ہم نے کہا کہ ہم سیاست کریں گے, بھرپور سیاست کریں گے, ایک دوسرے کو گالیاں دیں گے, کرٹیسائز کریں گے, سب کچھ کریں گے, لیکن غدار نہیں کہیں گے. پی ٹی آئی نے ماشاءاللہ جہاں دوسری تباہ کن چیزیں پاکستان کی سوسائٹی میں شروع کی ہیں, گالی گلوچ کا ماحول اور اس قسم کی سیاست, انہوں نے ایک دوبارہ سے ایک چیز شروع کی ہے. اور یہ ابھی کی بات نہیں ہے, یہ تو ابھی آفیشلی مقدمہ دائر کیا گیا ہے. اگر آپ پچھلے 4 سال میں 5 سال میں دیکھ لیں, ہر چیز میں غداری, ہر چیز میں. اچھا پھر شہباز گل صاحب آپ دیکھ رہے, مطلب جھوٹ بھی بولتے ہیں, اس کو ڈیفینڈ بھی نہیں کر سکتے. آج میں نے بھی کہا کہ بھائی شہباز گل صاحب نے یہ کہا کہ 10-11 انڈینز آئے تھے جو مریم نواز سے ملے تھے. ایک سیکنڈ صرف آسمان, 10-11 اگر انڈینز آئے تھے اور ملے تھے مریم نواز سے, تو آپ کو پتا ہے کہ انڈینز کو ویزا دینا کتنا زیادہ مشکل مرحلہ ہوتا ہے, اور اس میں صرف حکومت پاکستان کے نہیں ادارے ہوتے ہیں, ایجنسیز بھی انوالو ہوتی ہیں, ہر انڈین کی کلیئرنس ہوتی ہے. تو آپ نے ایجنسیز کو بھی ان کا نام بدنام کر دیا کہ جی انڈینز دندناتے پھر رہے ہیں, اور ہمارے یہاں لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہے, ایجنسیز کو پتہ نہیں ہے کہ آکے یہ سب کچھ کر رہے ہیں. یہ انٹرسٹنگ پوائنٹ آپ نے اٹھایا, کیونکہ شہباز گل صاحب کے ٹویٹس تو عباس صاحب ہم دیکھ ہی رہے تھے. ایک تو یہ ہندوستان کا وہ لگا دینا لیبل اور بغاوت اور غداری, یہ کچھ پرانی باتیں نہیں ہو گئی ہیں, مطلب اب چینج ہو جانا چاہیے, کوئی نئی چیز آنی چاہیے, لوگوں کو کوئی انوویشن ہونی چاہیے. تو یہ کیا ایک پولیٹیکل گورنمنٹ یہ کر سکتی ہے؟ بہت شکریہ. ابھی میں نفیسہ صاحبہ کو سن رہا تھا اور زبیر صاحب کو, مجھے یہ بڑے ریفارم قسم کے, بڑے ماڈریٹ قسم کے, بڑے جمہوری قسم کے لگے. ابھی چند مہینے پہلے بلاول صاحب کہہ رہے تھے کہ مودی کا جو یار ہے وہ غدار ہے, وہ محترم نواز شریف صاحب کو کہہ رہے تھے. ابھی مجھے اچھا لگا انہوں نے کہا کہ زبیر صاحب کو کسی نے دہشت گرد بنا دیا. سن لینا پلیز, ذرا بات سن لیں, آپ کی میں نے سنی ہے, برداشت کر لینا, خان صاحب کے لیے ذرا, آپ میں تبدیلی آ گئی ہے, ذرا سن لینا. مودی کو
کہ जीत जाए इलेक्शन। आप अगर अपनी बारी पे बोलेंगे तो बड़ा अच्छा लगेगा ताकि बात समझ आए। अभी जुबैर साहब हमारे साबिक गवर्नर हैं और इन पे किसी ने दहशतगर्दी का पर्चा किसी ने कराया है और गद्दारी का भी कराया है, ये इनको बुरा लगा है। ये कौन है अभी जो आपका इमरान खान वजीर आजम है ना, ये जो मोहतरम नवाज शरीफ जो आजकल बड़े रिफॉर्म होके, बड़े जेनवन होके, बड़े जमहूरी होके, बड़ी वो ज़िया-उल हक को भूल के, जनरल जिलानी को भूल के, मुशर्रफ की डीलें भूल के, वो यूसुफ रजा गिलानी के खिलाफ काला कोड भूल के एकदम से बड़े जबरदस्त किस्म के डेमोक्रेट बने ना। इमरान खान वजीर आजम पाकिस्तान भी दहशतगर्द थे, आरिफ अलवी सदर पाकिस्तान भी दहशतगर्द थे, वो नवाज शरीफ साहब जिनके आज बाइडन तर्जमान बने, तो ये बड़ी पुरानी बात है। इतनी पुरानी बात अच्छा, वैसे ये बदर रशीद कौन है? बदर रशीद मुझे क्या पता कौन है? आपके हालात इतने पतले हैं। दहशतगर्दी की थी भाई, सुन लेना, चले हो गए वो आप मुझे बता दे, मैं आपको बता देता हूं उन्होंने क्या दहशतगर्दी सुन लेना। की थी। अच्छा सुन लेना जुबैर भाई, नहीं आप कौन सा, नहीं आप फर्क मैं बता दूंगा ना, कौन सी दहशतगर्दी जुबैर साहब उन्होंने की है? मैं बता देता हूं जी। एक पुलिस स्टेशन में आरिफ अलवी साहब गए, पुलिस स्टेशन में जाके हमला किया, लोगों को छुड़ाया वहां से। इमरान खान साहब ने एक पुलिस वैन जारी थी, तो दहशतगर्दी उस पे नहीं था। किया। आप जरा सुने, मरियम साहिबा ने नैब के थाने पे हमला करवाया, पथराव किए, अपनी वीगो गाड़ी में पत्थर ला के इदारे के शीशे तोड़े। आप मुझे बताएं, और ये आप जुबैर साहब, मैं आपको करेक्ट करूं, थाने से छुड़ाने वाली बात, पार्लियामेंट पे हमले की बात करें, ये थाने पे छुड़ाने वाली बात पे नहीं, पार्लियामेंट पे हमला जो किया, बड़े रिफॉर्म होके, बड़े मॉडरेट होके, बड़े अब जमहूरी बन गए। तो मैं आपको बताऊं, मरियम साहिबा ने एक इदारे पे हमला करवाया जिसकी वीडियो फुटेज मेरा बताए ना मैंने क्या किया है, मेरा बता देना मैंने क्या किया। हाँ ये अच्छा सारी क्या, अब मुझे जवाब देने, क्या मैंने दहशतगर्दी किया बताया? मैंने तो इमरान का बताया ना, आरिफ अलवी का बताया, आप मुझे बताए ना मैंने क्या किया। मुझे अपनी ऑपोजिशन के बताए ना मैंने क्या किया। सुन लेना जुबैर साहब, मुझे ऑपोजिशन के इतने पतले बताए ना, जवाब तो देने देना। इतने पतले हाल, जनरल कयूम ने क्या किया? कोई ABC बंदा FIR करवाता है, पतले हाल इनको, यानी आप डिसोन कर रहे हैं इस भाई FIR मैं तो कोई किसी नहीं, पंजाब गवर्नमेंट के अंडर हुआ है, पंजाब गवर्नमेंट के पुलिस ने अंदर किया है सर, आप इंडिविजुअल ने किया है, अगर सही किया तो पर्चा होगा, नहीं किया तो अदालत दोबारा करेगी। इनको और कुछ मिलता नहीं है, नहीं, हुकूमत का कोई ताल्लुक नहीं, कोई ताल्लुक नहीं है सर, आप हुकूमत में वहां पे बता दें, पुलिस में कोई FIR एक इंडिविजुअल कराता है तो उसका क्या, उसका कोई जो मुद्दई है वो कोई गवर्नमेंट है, कोई हमारा तर्जुमान है। आप ऐसी हवाई में बातें करके अपने आप को दहशतगर्द, ये तो बड़ा इंपॉर्टेंट बात है नफीसा, जुबैर साहब ये तो बड़ी इंपॉर्टेंट बात नफीसा कर रहे हैं। वो कह रहे हैं कि हमारा तो कोई बंदा नहीं था, कोई आम शहरी था जो गया है, पता नहीं कौन था बदर रशीद। इनका तो मसला क्या है? आपको वैसे भी पूछना चाहिए कौन है बदर नफीसा का रशीद। टाइम ले रहा हूँ जी सर, सर मैं एक नफीसा का टाइम ले रहा हूँ। देखिए चीनी की कीमत डबल हो जाए तो ये कहते हैं कि हमें नहीं पता, माफिया पता नहीं क्या कर देते हैं। अच्छा, अगर लॉकडाउन हो जाए तो ये कहते हैं कि हमें नहीं पता। इमरान खान पे पहुंच जाते हैं। ठीक है, ये जो बंदा जो भी शाद, अच्छा सही है, शाद को आपने कैसे लिंक, बदर रशीद आ रहा हूँ ना, हाँ बता दें, आप लिंक बताएं। बदर रशीद पुलिस किसके अंडर आती है? स्विट्जरलैंड की पुलिस में। अच्छा माइक आपका कोई गड़बड़ कर रहा इंडिया की है। पुलिस अच्छा में मैं ब्रेक ले लेती हूँ सर, कोई माइक का थोड़ा सा इशू हो रहा है, नहीं आवाज गई है, बाकी भी जाएगी, छोटी सी ब्रेक, वापस आते हैं। वेलकम बैक नाजरीन, एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। ब्रेक के दौरान हमें मौसूल हुआ है कि एक ट्वीट जो कि किया है, और बल्कि अभी अब्बासी साहब ने हमारे प्रोग्राम में ये कह भी दिया कि डिसोन किया प्राइम मिनिस्टर ने, और कह रहे हैं कि उनका कोई ताल्लुक नहीं। चौधरी फवाद साहब का ये ट्वीट आया और उन्होंने कहा जो FIR हुई है इसमें नवाज शरीफ दीगर को नामजद किया, इसमें शदीद नापसंदीदगी का वज़ीर आज़म ने इजहार किया है। नफीसा ये तो फिर बड़ी अच्छी बात है, अगर प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान कह रहे हैं कि ये क्यों हुआ है गद्दारी का मुकदमा, तो इससे बेहतर बात क्या होगी? देखिए अभी जो आपने मुझे ब्रेक में डिटेल्स बताई है इस FIR की, तो ये तो बहुत ही काबिल मजम्मत और काबिल तशवीश ये हरकत है जिसने भी की है, और उसका क्या मकसद है। वजीर आजम साहब अगर ये कह रहे हैं तो माजी में उन्होंने ऐसे भी बयान दिए हैं कि जब रुपए की डिवैल्यूएशन होती है तो वो कहते हैं मैंने टीवी में देखा है। तो क्या ये भी उन्होंने टीवी में देखा है? और अगर वो सीरियस है इस चीज की तो इसको खत्म कराएं। इस शिप को इन्वेस्टिगेशन इनके अपने हाथ में, CCPO उनका चहीता जो CCPO है, रेप अपॉलोजिस्ट है, उसको कहे कि इसको ये किस किस्म की, ऑब्वियसली वी कैन ऑल सेंस कि ये एक प्रेशर टैक्टिक है। और जो मुखालिफ है जो सिर्फ एक इत्तेहाद से
اس کا ایجنڈا اور یہ ساری چیزیں تو بالکل بہت اہم ہے، لیکن اس اتحاد سے قائم ہے جو اپوزیشن میں جوڑ رکھا ہے اور جو ڈٹرمنیشن اپوزیشن میں آئی ہے کہ اس وقت جو ملک کے ساتھ ہو رہا ہے، جو کھلواڑ ملک کے ساتھ ہو رہا ہے، اس کا مقابلہ کرنا ہے اور اس کھلواڑ کو ہمیں اچھا زبیر صاحب آپ کیا کہیں گے؟ پرائم منسٹر تو ڈسون کر رہے ہیں، تو ایک تو یہ، دوسرا آپ کا لائے عمل کیا ہے؟ اب اس کے خلاف آپ نے جانا ہے، کیا کرنا ہے، یا حکومت وڈرا کر سکتی ہے اس کو؟ پرائم منسٹر تو کوئی چیز اون ہی نہیں کرتے. ایک تو ہوتا ہے نا آپ سمجھتے بوجھتے ہوئے اور اون کرتے ہیں. ان کو فرام شوگر کرائسس ٹو پیٹرول کرائسس، چاہے روپے کی قیمت زبردست طریقے سے گرتی ہے، اسٹاک مارکیٹ تباہ حال ہوتی ہے، لوگ غربت سے مر رہے ہیں، مہنگائی سے مر رہے ہیں، ان کو کسی چیز کا پتہ نہیں. وہ ایک محصور ہو کے بیٹھے ہوئے ہیں بنی گالا میں، وہاں بھی بیچارے پتہ نہیں کس طرح سے بیٹھے ہوئے ہیں. سو ان کے پاس نہ فیصلہ سازی ہے، نہ ان کو آتی ہے فیصلہ سازی، تو ان کو تو کچھ پتہ ہی نہیں ہوتا. تو یہ دس از نو نیوز کہ جی ان کو نہیں پتا. اگر وہ ناراض ہیں تو ان کو عثمان بزدار کو کال کرنا چاہیے یا آئی جی پولیس پنجاب کو کال کرنا چاہیے کہ یہ کس بیسس پر ایف آئی آر کٹوائی ہے. اس سے پاکستان کا نام روشن ہوا ہے یا پاکستان کا نام بدنام؟ کسی نے کاروائی ڈالی ہے. اگر ہم مقابلہ کریں گے نا جس طرح جی عباسی صاحب ابھی جو کہہ رہے تھے نا کہ اس وقت یہ ہوا تھا، سن 74 میں یہ ہوا تھا، 2014 میں، یار پلیز اونرشپ لیں. اگر آپ سمجھ لیں یہ غلط ہے تو غلط ہے. اس کو صحیح نہیں ہو جائے گا کہ اگر آپ اس کا مقابلہ کریں گے. جی دیکھیں فاطمہ جناح غدار ہو سکتی تھی تو محمد زبیر کی نہیں ہو سکتا غدار. یہ کوئی لاجک ہے؟ یہ اس لیول پر ہم آگے. میں تو اگر 2014 میں بیٹھتا تھا تو میں تو کبھی نہیں ڈیفینڈ کرتا تھا اس قسم کی چیزوں کو. ٹھیک بات ہے. سیدھا سیدھا کنڈیم کرتے تھے. اسی طرح سے وزیر اعظم آزاد کشمیر کو آپ ذرا اگر مجھے یہ اجازت دے دیں، ہماری اپوزیشن آج کل بہت غصے میں ہے. یہ غصہ ٹی وی پہ دکھاتے ہیں اور ان کے غصے کا عالم یہ ہے کہ ان کے ساتھ غصہ کرنے کے لیے کارکن کوئی نہیں ہے. اور مولانا فضل الرحمان پیپلز پارٹی ساری زندگی مذہبی جماعتوں کی کبھی قیادت میں نہیں آئی. اب انہوں نے مولانا فضل الرحمان کو ووٹ بھی نہیں دیا تھا صدر کے لیے. تو آج مجبوری بیچارے کیسوں کی اتنی مجبوری ہے کہ آج مولانا فضل الرحمان صاحب کی صدارت میں مبارک ہو پیپلز پارٹی کا جو لیفٹ ونگ کا بیانیہ تھا. ان کی حالت یہ ہے کہ ان کو کسی ایک انڈیویجول نے ایف آئی آر کری ہے کسی اور انڈیویجول کے مقابلے میں، اور ان کو عمران خان اور پتہ نہیں کیا کیا نظر آ رہا ہے. زبیر صاحب میں نے نہیں کہا کہ وزیر اعظم نے اس پہ ناراضگی کا اظہار کیا. یہ فواد صاحب کی ٹویٹ ہے، میں نے بھی پڑھی ہے. کہنے کی بات ہے کہ ایک کسی شخص ترجمانوں میں سے ہیں تو ابھی تک گورنمنٹ کا کوئی موقف آیا نہیں ہے، موقف آیا نہیں ہے. میں کہہ رہا ہوں یہ جو ہمیں اتحاد سے ڈرا رہے ہیں، اس اتحاد کی حالت یہ ہے کہ یہ اتحاد برائے لیڈر بچاؤ، میں وہ بچاؤ نہیں کہتا. مگر وزیر اعظم آزاد کشمیر کے آپ کو پتہ ہے کہ کل ہندوستان میں ہیڈ لائنز کیا ہوئی کہ ہر بندے کو پتہ ہے اس تحریک کا مقصد یہ ہے کہ کیسز میں پریشر کریٹ کرنا، توجہ دلانا اور ان کیسز سے بچنا. کوئی پاکستانی اس چیز کو سیریس نہیں لے رہا. ایف آئی آر ہوئی ہے جس نے کرائی ہے، اگر اس میں غلط ہوئی ہے تو عدالت اس کو دیکھ لے گی، ڈراپ ہو جائے گی. جس نے بھی کرائی ہے اس وقت تک تو آپ کو حکومت کو پتہ ہونا چاہیے تھا، فیڈرل گورنمنٹ کو. 3 بار کے سابق وزیر اعظم، دیکھیں اگر ایف آئی آر کرنے والا کوئی وزیر ہو، کوئی مشیر ہو، کوئی پارٹی کا عہدیدار ہو، کوئی اس کو اون کرے. اگر پارلیمنٹیرین نواز شریف صاحب نے جو شہباز صاحب نے پولیس بنائی ہے، وہ پولیس تو یہ ساری اس کی کارروائیاں ایسی چلتی رہی ہیں. میں یہ پوچھنا چاہ رہی ہوں کہ وزیر اعظم آزاد کشمیر جس کا آئین پاکستان کے اندر کوئی رول نہیں ہے، مظاہر ہمارا حصہ ہے لیکن آئین تو فالو نہیں کرتا، اس کے اوپر آپ نے مقدمہ کر دیا. کل ہندوستان میں کیا ہوگا؟ یہ پہلی بات ہے، یہ آپ میں نہیں ہوں، ہم گورنمنٹ نہیں ہیں. میں اتنا بڑا پولیس آپ کے انڈر ہے یا کہیں اور سے آئی ہے؟ نہیں ہوں. اگر یہ ایف آئی آر غلط ہو گئی ہے تو واپس ہو جائے گی. رہی بات کہ یہ کسی پہ غداری کا مقدمہ نہیں ہونا چاہیے، لیکن کسی کو امریکہ اور لندن میں بیٹھ کے پاکستان کی آزادی کی تحریک بھی نہیں چلانی چاہیے، اور اس کو آ کے ہماری فوج کو اور عدلیہ کو برا بلا بھی نہیں کہنا چاہیے. جب وہ کسی سہارے سے 3 دفعہ وزیر اعظم بنے وہ ٹھیک ہے، جب وہ وزیر اعظم نہ بنے رات تک وہ منتیں کرے جا کے مختلف جگہوں پہ، لیکن 11 سیاسی جماعتیں ساتھ کھڑی ہیں انکلوڈنگ پیپلز پارٹی. لوگوں کا ریئیکشن آئے گا. میں ان کو چیلنج کرتا ہوں جب یہ سڑکوں پہ آئیں گے پاکستانی لوگ جن کی خاطر جو فوج سے محبت رکھتے ہیں، جو ہمارے لیے جانے دیتے ہیں، جو ان کا بیانیہ ہے، یہ پٹیں گے اور ان کی سیاست ختم ہو جائے گی. کیونکہ میاں نواز شریف صاحب کی
کوئی سٹیک نہیں ہے پاکستان میں، نہ وہ پاکستان میں کاؤنسلر بن سکتے ہیں، وہ صرف مایوس شخص زبیر صاحب اور وہ مایوسیاں پھیلا رہے ہیں۔ جی زبیر صاحب اب یہ بس کریں گے تو جی جو نیریٹو یہاں سے آیا، اس کے بعد آپ لوگوں نے جو ایک کوئٹہ والا تھا جلسہ وہ تو آپ نے مؤخر کر دیا، گجرانوالہ پہ پہلا ہو رہا ہے پی ڈی ایم کا، ایک تو اس کی وجوہات بتا دیں اور پھر آپ اپنا اتحاد بھی برقرار رکھ سکیں گے کہ نہیں؟ ایک تو پہلے میں آپ کو بتا دوں کہ ان کے لیے صرف مریم نواز کافی ہیں 11 جماعتیں جب مل جائیں گی تو پھر تو کام پورا ہو جائے گا۔ یہ صرف آپ سوچیں آسما کہ صرف اناؤنسمنٹ ہوئی ہے، ابھی تک کچھ کوئی جلسہ نہیں ہوا، کوئی ریلی نہیں ہوئی، ابھی تک تو کچھ نہیں ہوا نا، اور آپ ریاکشن دیکھ رہے ہیں غداری کے مقدموں سے لے کے، اور غداری کا مقدمہ چھوڑتے ہیں، یہ جو کہہ رہے ہیں نا کسی انڈیویجول نے کرایا تھا، شہباز گل کون ہے؟ شہباز گل شیخ رشید کون ہے؟ ٹی وی پر آ کے کتنی دفعہ کہہ چکے ہیں کہ انڈینز کے ساتھ ملے ہوئے ہیں، کتنی دفعہ کہہ چکے ہیں۔ اگر یہ دیکھیں یہ بڑی بڑی تقریریں کرتے ہیں، یہ اگر یہ جواب دے دیں جو پہلے میں نے ان سے پوچھا تھا کہ آپ نے یہ کہا نا کہ انڈینز کے ساتھ مل کے مریم نواز کوئی پلان کر رہی ہیں، یہ کہا رہا آپ نے، شہباز گل آفیشل سپوکس پرسن ہیں یا نہیں ہیں؟ انہوں نے مناظرے کا چیلنج کیا ہوا ہے، وہ اپنا ثبوت دے گا۔ انہوں نے مناظرے کا چیلنج کیا ہوا ہے، تو جو مناظرہ نہ ہوا تو وہ بتائیں گے، وہ نہ ہوا ابھی تو کامنٹ آن دیٹ، لیکن یہ شہباز گل اپنا جواب دیں گے۔ نہیں وہ ویسے ثبوت کیوں نہیں پیش کرتے؟ تو بہت سنگین الزام ہے۔ 2+2 کر کے بتا دیں مجھے، 2+2 کر کے بتا دیں کہ یار اتنی کامن سینس تو آپ میں بھی ہوگی کہ ہماری انٹیلیجنس ایجنسیز جس کو آپ ابھی بڑھ کے مار رہے تھے، آپ ساتھ میں یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ ان کو پتہ ہی نہیں کہ انڈینز انڈر کور ایجنٹس آ رہے ہیں یہاں۔ دیکھیں نا آپ سوال کر رہے ہیں جس کا میں جواب میرے پاس اس کو جواب میرے خیال ہے شہباز گل صاحب جو بالکل یہ کسی گورنمنٹ، لیکن وہ سپوکس پرسن ہے پرائم منسٹر کے، اس لیے زیادہ امپورٹنٹ ہو جاتے ہیں، ورنہ نہیں ہے۔ میں چھوٹی سی بریک لے لوں، بریک کے بعد نفیسہ جو بلاول صاحب نے ٹویٹ کیے ہیں وہ بڑے سخت ٹویٹ کیے ہیں بات آئی لینڈ کے حوالے سے یا جو بھی جزیرے ہیں ان کے حوالے سے، اس پہ بھی بات کریں گے، اور پھر کیا پیپلز پارٹی کو تحفظات ہیں مولانا کے اوپر، بریک کے بعد۔ ویلکم بیک ناظرین، ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ نفیسہ، کیا مولانا کے جو اپوائنٹمنٹ ہے ایس پی ڈی ایم کے جو لیڈر کی یا سربراہ کی، اس پہ پیپلز پارٹی کے تحفظات ہیں؟ دیکھیں کوئی تحفظات نہیں ہے، لیکن پیپلز پارٹی کا ایک موقف جو واضح ہم نے کیا ہے اور اس پہ چیئرمین نے بھی بات کی ہے اور آج کمیٹی میں بھی بات ہوئی، وہ یہ ہے کہ ہم بلیو کرتے ہیں کہ ماضی میں اس قسم کے جب بھی الائنسز بنے تو پریفر یہ کیا جاتا تھا کہ روٹیشن پر جو اس کی چیئر ہو وہ سرکولیٹ کرے مختلف جماعتوں میں، اور ہم چاہتے ہیں کہ ایک توازن ہو، بڑی چھوٹی جماعتیں اس میں ہم نہ جائیں کہ بڑی کون سی ہے، وفاقی سیاست کون سی کرتی ہے، لوکل، لیکن ہر پارٹی کو شمولیت اور ہر پارٹی کے انکلوژن کے لیے ضروری ہے کہ سب کا اس میں بائن ہو، اور اس لیے جو چیئر پرسن کی پوزیشن ہے وہ روٹیٹ کرے۔ اچھا، صرف ہمارا یہ موقف ہے، اور ہو سکتا ہے اس پہ مولانا صاحب کا یا اور جماعتوں کا کوئی فرق ہو، لیکن اس وقت صرف اور صرف یہ اس بات پر پیپلز پارٹی نے اپنا موقف رکھا ہے کہ یہ روٹیشن کی بنیاد پر اچھا روٹیشن کی جائے، یہ آپ کا ہے موقف، ٹھیک، ادروائز کوئی اعتراض ایز سچ نہیں ہے۔ جی اچھا، میں لائے عمل زبیر صاحب آپ کا بھی پوچھ لوں، آپ کی جماعت کا بھی کوئکلی، تاکہ پھر میں وائنڈ اپ کروں کیونکہ ادھر کچھ بڑی خبر اور بھی آئی ہے، تو کیا سر آپ کا لائے عمل کیا ہوگا؟ اب ہم نے تو اناؤنس کر دیا اپنا لائے عمل، ہم نے تو اناؤنس کر دیا ہے کہ یہ حکومت سے نجات حاصل کرنی ہے، تمام وجوہات ہم نے بیان کر دی ہیں۔ 2018 کے الیکشن کی دھاندلی، پاکستان کی تاریخ میں سب سے بڑی دھاندلی، ایک سلیکٹڈ وزیر اعظم کو بٹھا دیا گیا، اور سلیکشن کرتے ہوئے یہ بھی نہیں دیکھا کہ ان کی کمپٹنسی کوئی نہیں ہے، کیپیسٹی کوئی نہیں ہے، صرف احتجاج ہوگا، کوئی ڈائیلاگ نہیں ایک دن بھی کام، کوئی ڈائیلاگ نہیں ہوگا گورنمنٹ کے ساتھ۔ وہ وزیر اعظم صاحب جو ہیں ہمارے، وہ نیشنل سیکیورٹی کی بریفنگ ہوتی ہے نا، جب انڈیا نے اٹیک کیا تھا تو وزیر اعظم صاحب نہیں آتے اس بریفنگ میں۔ ابھی گلگت بلتستان کے حوالے سے پوری سول اور ملٹری لیڈرشپ موجود تھی، وزیر اعظم صاحب نہیں آتے، تو وزیر اعظم صاحب آپ کو پتہ ہے ہاتھ نہیں ملاتے ہیں اپوزیشن کے لیڈرز کے ساتھ، تو کیا ڈائیلاگ کریں؟ تو کس سے کریں گے آپ؟ کس سے ڈائیلاگ ہوگا پھر؟ میرے سے پوچھ رہی؟ جی سر،
دیکھیں نا بڑا سمپل سے. اب مسئلہ یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں کل پرسوں میں ہر ایک کا انٹرویو, اسد عمر کا بھی انٹرویو میں نے سنا کہ جی این آر او اگر نہیں ڈسکس کرنا تو ہم ڈائیلاگ کرنے کے لیے تیار ہوں. تو بھائی آپ کہہ دیں نا کہ آپ یہ جو احتجاج کر رہے ہیں, یہ جو تحریک چلا رہے ہیں, اس کو ڈسکس کرنے کے لیے, اور آپ جو وجوہات بیان کر رہے ہیں وہ ڈسکس کرنے کے لیے ہم تیار ہیں. یہ کیا طریقہ ہوتا ہے کہ این آر او, این آر او مانگ کون رہا ہے؟ جی آپ میں پہلے تو یہ مجھے ترس آ رہا ہے ہماری اپوزیشن پہ کہ کسی ایک انڈیویجول نے, مجھے لگتا ہے کوئی نون لیگی ہوگا, اس نے ایف آئی آر لانچ کری, اور زبیر صاحب کہہ رہے ہیں میں گرفتاری پولیس بھی نون لیگی تھی, اور ظاہر پولیس کسی کی بھی پرائیویٹ بندے کی ایف آئی آر لے سکتی ہے. تو یہ تو مجھے اتنی بڑی ایف آئی آر وہ کیسے لے سکتی ہے؟ چھوٹی ایف آئی آر کیا ہوتی ہے؟ مجھے لگتا ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں عثمان گزار تو بیچارہ ہے, میں تو گورنمنٹ کا نمائندہ ہو کے کیا پتا کیا ہوتا ہے, سن لینا, میں گورنمنٹ کا نمائندہ ہو کے اس کو ڈس اون CCPO کی حالت آ رہی ہے. دیکھیں نا ڈس اون کر دیا سر زبیر صاحب, اس سے بڑی کیا خبر ہوگی؟ پاکستانی شخص کا نواز شریف صاحب کے رویے پہ جو انہوں نے ہمارے سیکیورٹی ریلیٹڈ باتوں پہ وہاں پہ کیا, دل دکھا ہے, وہ تھانے میں چلا گیا ہوگا, یہ تھانے میں جا کے بند ہو جائیں اور آپس میں کھیلتے رہیں. آپ نے ڈس اون کیا, وڈرا بھی کر رہے ہیں, ہمیں اس سے وڈرا کر رہے ہیں. عمران خان جو ہے وہ بڑے کوئی ان کو پتہ نہیں ہے, جب نواز شریف کو جیلانی لے کے آئے گے, نواز شریف کی تقریر سے پابندی اٹھا رہے ہیں, اب بھی کوئی سمجھ نہیں ہے. نواز شریف کی دعوے کر رہے ہیں جس طرح پتہ نہیں یہ جو ہمارے کوئی میزائل تھے, یہ کوئی اتفاق فاؤنڈری میں کروائیں سر, اگر آپ نے پاکستان کو ایسے ہی بنانا ہے, نواز شریف پاکستان کو